कहते हैं और इसको घुटना कहते हैं। क्या कहा? टखने से ऊपर बता दो, मगर कुछ लोग समझ गए घुटने के ऊपर। हां जी जी बहुत खूब, बहुत सुनहरा। क्या समझ गए? घुटने के ऊपर। बहुत सुनहरा अंदाज माशाल्लाह। अब देखो तुम घुटने के ऊपर जब पहन के चलते हैं तो बात समझ में नहीं आती कि ये आ रहे हैं कि जा रहे हैं। और मैं डरता हूँ कि कहीं ये पैजामा चड्डी ना बन जाए। हजरा शेर शायरी करना, सुनना, सुनाना ये आज की कोई नई बात नहीं है। नबी की बारगाह में तो हसन ने भी नाद पढ़ी है, अब्दुल रहमान जानी ने भी तो नाद पढ़ी है, हजरत शेख सादी ने भी तो पढ़ी है। किसी ने कहा फलखल वाला किसी ने कहा अशफक हो जाते जवानी, तो जानी उठे कहने लगे क्या कहा? फरमाते हैं कौन या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, हजरत जानी नसीमा जानिबे पता गुजर कुन। नसीमा जानिबे पता गुजर कुन साहिब आलम मोहम्मद रा खबर कुन। ये जामी बोल रहे हैं। अब आप एक बात मैं बोल दूं, अभी तक मेरी निगाह में और निगाह से मुजद्दीदीन की जो फहरिस्त गुजरी है वो 42 फहरिस्त, 42 मुजद्दीदीन की फहरिस्त। जी जी जी, 42 को मैंने पढ़ा। सबसे पहला मुजद्दिद उमर बिन अब्दुल अजीज मुजद्दिद मक्की, सुभान अल्लाह। उसके बाद इमाम अहमद बिन हंबल, जी सुभान अल्लाह। इमाम अबू यूसुफ, इमाम गजाली, औरंगजेब आलमगीर और ऐसे मुजद्दिद अलफे सानी अब्दुल हक मुजद्दिद दहलवी कलीमुद्दीन चिश्ती जिसका मुजद्दिद है मगर फरी नहीं कर रहा, मुजद्दिद नहीं मुजद्दिद है। नबी ने कहा हसन या रसूल अल्लाह क्या है? कहा कुछ कह दो। कुछ कह दो जी। तो हसन खड़े हुए नेक मान लिया, अर्ज करते हैं वो आज मन उम्मीद का लम तक तक तो आई है, वो अकमलू मिन का लम तले के निसाओ खुले का मुबर्रा मिन कुल्ली आई है, कान का कद खुले का कमा का शाओ मगर बरेली के नजारे मुस्तफा को देखा न चलते हुए देखा न खाते हुए देखा न पढ़ते हुए देखा न चेहरा देखा मगर जब पहले पर उतर आई तो कहा जा रसूल अल्लाह के ही बोले जब आई जहाँ के पहले सारे धरती मैंने छान डाले मगर तेरे पाए न पाया मेरे पाए तन भैया ऊपर तन ऊपर तन दबाओ तन वो इधर दबाओ। नाइक नहीं कहा जी जी, हमारे हाफिज साहब कश्मीरी कहां गए पढ़ रहे थे बहुत दिन ना कर रहे जी गए घर पे लेट दिन मगर आला हजरत के कलाम है सब लोग पढ़ते और सब लोग पढ़ते जी हर महफिल में वो नात पढ़ी जाती है जी सर सरीनो समा तुम्हारे लिए बेशक सुभान अल्लाह सब के नहीं पढ़ते हैं अहमद रजा ने जब इस नात को लिखा तो अपने अहबाब से कहा कि ये सब पढ़ो खूब पढ़ो मगर मैं नहीं पढ़ूंगा क्या था मैं नहीं पढ़ूंगा और फैज हासिल करो मैं नहीं पढ़ूंगा तो किसी मुरीद ने पूछा हुजूर आप नहीं पढ़ेंगे और हम
ہے تمہارے لیے، یہ تمہارے لیے پڑھو۔ اور کہا حضور آپ قیامت میں اسے پڑھوں گا۔ کیا کہا؟ میں اسے اس وقت پڑھوں گا جب نبی کے ہاتھ میں لواء کا جھنڈا ہوگا اور مصطفیٰ کھڑے ہوں گے، انبیاء و مرسلین کی جماعت ہوگی، احمد رضا آگے بڑھے گا اور کہے گا کہ رسول اللہ پڑھے گی نہ میں نہیں پڑھا تھا، آج پڑھوں گا ہی جا سکتے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سبا وہ چلے کہ پالو پھلے، یہ پھول کھلے، یہ دل وہ پھلے، لواء کے پھلے سنا میں کھلے روا کے سبا جس کو جو چاہے عطا کرے، سبحان اللہ ماشاء اللہ، جس کو جو چاہے عطا کرے، جس کو جو چاہے عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے اور جہاں پانی عطا کر دے۔ میرے تاج الشریعہ کا یہ شعر ہے۔ اب بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، نیلا شریف جو ہو رہی ہے یہ ایک شادی کے موقع پر ہے، نہیں؟ اور آج کتنی بھی تقریر کی جائے مگر لوگ عمل نہیں کرتے ہیں۔ درست ہے، درست ہے، عمل نہیں۔ پٹھان پروا میں غالباً 1000 تقریر تو ہماری ہوئی ہو، کتنی ہوئی ہو؟ کوئی شک نہیں، 1000 تقریریں ہماری پٹھان پروا میں ہو چکی ہیں۔ ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا، مجھے صاحب ایک ملکی میں مولانا صاحب نے کہا مسلمانوں اسلام بہت پیچھے ہے۔ کیا کہا؟ اسلام بہت پیچھے، بہت پیچھے۔ مجمع بہت بڑا تھا، اسلام نام کا ایک آدمی پیچھے بیٹھا تھا، کہا اسلام بہت پیچھے ہے۔ اس نے سر جھکا لیا، غضب ہو گیا، مولانا صاحب مجھے بتا رہے ہیں اتنا بڑا مجمع، اتنی بڑی محفل، جاؤں تو کیسے جاؤں آگے؟ مگر کسی صورت سے چلتے چلتے بیچ میں آ گیا۔ تھوڑی دیر سے مولانا کے ذہن میں نہ بات، پھر نہ جانے کیا سوچی ہو، کہہ دیا اسلام بہت پیچھے ہے۔ پھر وہ کھڑا ہوا، آہستہ آہستہ مولانا کے سامنے آ کے بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں مولانا نے کہا اسلام بہت پیچھے ہے، تو اٹھ کے کھڑا ہو گیا، کہنے لگا حضرت اب آپ کے سامنے ہوں گے، اب آپ کدھر چلا جاؤں، کیا آپ کے پیچھے چلا جاؤں۔ اسلام حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو آپ نے اسے بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے، کہ نہیں؟ شادیاں تو بہت ہوتی ہیں، ہوتی رہیں گی، ہے کہ نہیں؟ جی جی۔ مگر آج کل اس دور میں واقعہ سناؤں، ابھی تازہ تقریر کرنے گیا تو رات میں، رات جگا کی رات، رات میں اس عورت چولہے کے قریب میں بیٹھی، پھر وہ گانا گاویں گی اور گلگلا بنے گا، نہ جانے کتنے تھوک کڑاہی میں پڑ جاتے ہیں، اور گلگلے بھی بنتے ہیں اور گڑگڑے بھی بنتے ہیں۔ بیٹھا ہوا تھا دو عورتیں گانا گا رہی تھی، اور جب رخصتی کا وقت آیا عصر اور مغرب کے بیچ میں، تو دیکھا سب رو رہے تھے، ایک چھوٹا سا بچہ تقریباً میرے خیال سے 5-6 سال کا تھا، جو دلہن کا بھائی ہی ہوگا، جی، وہ چلتا تھا، گھومتا تھا، سخت چہرہ دیکھتا تھا۔ کبھی دولہا کے پاس بھی جائے تو دولہے، دولہا کا جب وہ چہرہ دیکھے نا تو دولہا میاں ہنستے نظر آئے، وہ ہنستے ہی نہیں۔ بات کیا ہے؟ پاس آیا، پوچھنے لگا ابا ایک بات سمجھ میں میرے نہیں آتی۔ کہا بیٹا کیا ہے؟ کہا جب میں آپ کے پاس آتا ہوں، آپ کا چہرہ دیکھتا ہوں تو آپ روتے دیکھ، آپ کو روتا ہوا دیکھتا ہوں، جی، امی بھی رو رہی، بہنیں رو رہی، پڑوسی رو رہے، سب رو رہے،
مگر میں نے دولہا میاں کو روتے ہوئے نہیں ہنستے ہوئے دیکھا. وہ ہنس رہے ہیں تو باپ نے کہا بیٹا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, میں تو بس ابھی 10 منٹ روؤں گا, اب اس کے بعد مجھے نہیں رونا. اور میاں کو صرف آج ہنسنا ہے, اس کے بعد ان کے چہرے پر کبھی ہنسی نہیں آئے گی, اس لیے کہ میں نے ان کو ایسی بیٹی دے دی ہے کہ ساری زندگی اپنے سر پٹک پٹک کر ہوتی ہے. آج اس دور میں ہمارے معاشرے میں کتنی خرابیاں ہیں. جی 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 بات بتاؤں, اجازت ہے نا 10 منٹ بول لوں؟ اگر آپ بوجھ محسوس کر رہے ہو تو سلام, 10 منٹ بول لیں. جی جی آج اس معاشرے میں جی اگر آج ہمارے گھر میں لڑکا پیدا ہو جائے تو گولے داغتے ہیں, نہیں خوشیاں مناتے ہیں, لڈو کھلاتے ہیں, نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں, لیکن کہیں اگر گھر میں بچی نے جنم لے لیا تو صبح چہرہ دیکھنے باپ کا, ماں کو تو کچھ نہیں ہوتا مگر باپ کا چہرہ دیکھ, چچا کا چہرہ دیکھ, دادی دادا کا چہرہ دیکھو, معلوم ہوتا ہے کسی نے 72 لیموں توڑ دیا, چہرہ بدل گیا. یہ 25 کی پیدائش پر مگر آؤ اس نبی کے محترم کا کرم, اس کی نوازش دیکھو, مجمع ہے صحابہ کا, اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں. صحابی آئے عرض کیا آقا میرے گھر میں بچے نے جنم لیا. جی میرے گھر میں بچے نے جنم لیا, میرے گھر میں بچے نے جنم لیا ہے. یا رسول اللہ میرے گھر میں بچے نے جنم لیا. تو نبی کیا فرماتے ہیں؟ مبارک ہو. کیا کہا؟ مبارک ہو. مبارک ہو جی. اس کے بارے اس کے سوا اور کچھ نہیں کہا. دوسری بس اسی جگہ صحابی کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میرے گھر میں آج بچی نے جنم لیا. سبحان اللہ میرے گھر میں بچی نے جنم لیا ہے. مصطفیٰ کے چہرے پہ تبسم آ گیا, اٹھ کے کھڑے ہوئے, صحابی کے سر پہ ہاتھ رکھا, کہے میرے مقدس صحابی جا جا تیرے گھر میں اللہ کی رحمت بھی آ گئی, اللہ کی برکت بھی آ گئی. بچی کے آنے پر نبی فرماتے ہیں تیرے گھر میں اللہ کی رحمت آ گئی, اللہ کی برکت آ گئی. بات میں عرض کروں حضرات, ایک صحابی نے عرض کیا اسی محفل میں بیٹھے ہوئے, یا رسول اللہ میرے گھر میں تو 3 بچیاں ہیں مصطفیٰ پیارے, ہم نے ان کو پروان چڑھایا, جوان ہو گئی, شادیاں کر گھر چلی گئی, بال بچے بالیاں ہو گئی ہیں. جی جی اللہ کے نبی مجمع میں کھڑے ہو کر ارشاد فرماتے ہیں, سنو اے میرے مقدس صحابی, تم نے 3 بچیوں کو جنم دے کر ان کو پروان چڑھایا ہے, کل قیامت کا دن ہوگا, دنیا مجھے ڈھونڈے گی, تلاش کرے گی, کہیں مجھ کو حضرات پر, کبھی حوض کوثر پر, کبھی میزان عدل پر, مجھے دنیا تلاش کرے گی, مگر میرے رب کی عظمت کی قسم کل قیامت میں تو مجھے نہیں ڈھونڈے گا, میری رحمت مجھے تلاش کرے گی. دوسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ میرے طرف 2 بچیاں, اللہ کے حبیب نے فرمایا غم نہ کرو میری رحمت تمہیں بھی ڈھونڈے گی. سبحان اللہ. تیسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ میری طرف تو 1 ہی بچی, نبی نے فرمایا فکر نہ کرو میری رحمت تمہیں بھی تلاش کرے گی. اتنے بے عائشہ نکل کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں بے اولاد, کوئی اولاد نہ, کوئی لڑکی ہے نہ لڑکا ہے. نبی فرماتے ہیں عائشہ غم نہ کرو فکر نہ کرو, تم نے دنیا میں رہ کر بے اولادی کے سبب
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بن عبد السلام صلاه وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله حضرات میں نے شروعات ہی میں عرض کیا تھا کہ شادیاں بہت ہوئی ہیں اور ہوتی رہیں گی جی اور ہو رہی ہے کہ نہیں ہے جی مگر تاریخ اسلام میں شادی میں نے دیکھی ذرا اسے بھی دیکھ لو عنایت ہو جی ایک بچہ ہے بہت چھوٹا ہے باپ ایک جنگ میں شہید ہو جاتا ہے جی اور ماں باپ سے پہلے جب اس بچے کو جنم دیتی ہے تو جنم دیتے وقت ماں کا بھی انتقال ہو جاتا ہے اب وہ تنہا ہے 3 سال کی عمر محلے میں چل پھر کر محلے میں رہ کر کسی صورت سے وقت وہ گزار رہا جب وہ 10 سال کا ہوا مزدوری کر لے رہا جب وہ 12 سال کا ہوا تو پیر پہ کھڑا ہوا محنت مزدوری سے تجارت کرنے لگا جب وہ 22 سال کا ہوا کریئر جہان بن کر جب کھڑا ہوا تو بہترین مکان ہے ساتھ ہی ساتھ میں جائیداد سب کچھ ایک دن مسجد کے اندر ایک نوجوان نے اس نوجوان سے کہا کہ بیٹا اگر تمہیں شادی کرنی ہے تو میری بچی سے نکاح کر بڑی خوبصورت لڑکی تھی کہا میری بچی سے نکاح کر کہا نکاح ہی کرنا ہے شادی ہی کرنی ہے شادی کرنا میرے آقا کی سنت ہے جی تو نکاح کر لیں گے پوچھا کب کہا کل کتنی ٹائم کہا بعد نماز ظہر نہ کچھ سجانا ہے جی نہ کچھ لانا ہے جی غسل کر کے نئے لباس پہن کر نکاح کر لینا ہے جی اب آج اس دور میں جب تاریخ لینے لوگ جاتے ہیں تو سب سے پہلے موٹر سائیکل اور اس کے بعد میں بھی 30,000 روپیہ یا 25,000 دینا پڑتا ہے کہ نہیں دینا پڑتا اگر کوئی غریب ہو تو بتاؤ وہ کیا دے رہے اجی سوچو کیا نبی مختار نہیں تھے فاطمہ کا جب نکاح کیا تو فاطمہ سے پوچھا اے فاطمہ میں تیرا نکاح کسی دولت مند کے ساتھ نہیں کسی پیسے والے کے ساتھ نہیں کرنے جا رہا ہوں بلکہ کعبہ میں پیدا ہونے والے علی کے ساتھ میرے نبی چاہتے خدا کی قسم تو آسمان سے جنت کو اتار کر فاطمہ کے آنگن میں ڈال دے دے فاطمہ یہ جنتی محل میں تجھے دے رہا ہوں فاطمہ دنیا اپنے بچیوں کے دامن میں پیسے ڈالتی ہے ارے میں آسمان کے ستارے توڑ کر تیرے دامن میں ڈال دوں اس لیے یہ نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں رانی عطا کر دے بھری جنت عطا کر دے حضرات مگر نبی کہتے ہیں فاطمہ ہم تجھے دولت دنیا نہیں دیں گے ہم تجھے دولت دنیا نہیں دیں گے سونا نہیں دیں گے چاندی نہیں دیں گے ہاں حیا کی چادر اوڑھ لے عفت کے گہنے پہن لے اور اے فاطمہ شرم و حیا کے سانچے میں ڈھل جا علی کے گھر چلی جا اور اے فاطمہ علی سے مل ایسی حالت میں کہ تیرا شوہر تجھ سے ناراض نہ ہو اور اے فاطمہ شریعت پہ عمل کرنا علی تو علی ہے سن آنے والے دور میں میری نگاہ دیکھ رہی ہے چل نبوت تو میرے گھر کی ہے مگر اس نبوت کو بچانے کے لیے کوئی اور نہیں تیرے گھر میں میرا حکومت پیدا ہے فاطمہ زہرا کا نکاح ہو گیا اب اگر نبی کچھ دے دیتے سونا دے دیتے چاندی دے دیتے یا
کیا دولت دنیا دے دیتے جی. تو آج کا یہ مسلمان کہتا ہے کہ جب نبی نے دیا تھا تو تمہیں دینے میں کیا حرج جی. جی. دینا لینا تو نبی کی سنت ہے. تو نبی جانتے تھے اگر آج میں دے دوں گا بیٹے فاروق مانگو تو قانون بن جائے گا, وصول بن جائے گا. اس لیے کہ نبی کی زبان لسان اللہ ہے, نبی کا حکم امر اللہ ہے, نبی کا دستور عین اللہ ہے, نبی کی شفقت شفقت اللہ ہے, اور نبی کا سبق لا الہ الا اللہ ہے, اور نبی کا سارا وجود محمد رسول اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب بہت خوب. نبی نے کہا ماشاءاللہ بنے گا, ضابطہ بنے گا, قانون بنے گا. نبی دیا حضرات اس شادی کو ذرا دیکھ لو جی جی, جس نے ظہر کے وقت نکاح کیا جی جی, دلہن کو لے کے آیا, عصر کا وقت تھا, بٹھایا, کہا میری اہلیہ, کہا ہاں, کہا وقت عصر ہو چکا ہے, اذان ہونے جا رہی ہے, اوضو کرو, نماز پڑھ لو, نماز سبحان اللہ. آج کا نوجوان ہوتا تو بیوی سے یہی کہتا اوضو مت بنا مت بنانا, کہیں ہاتھ کی مہندی نہ چھوٹ جائے, ہاتھ کی مہندی نہ چھوٹ جائے, مسا کرو کہ مانگ کا سیندور چلا جائے گا. یہی آج کا نوجوان کہتا وضو بنا لو نماز پڑھ لو, نماز پڑھ لی, شوہر مسجد سے نماز پڑھ لیا, پھر اس کے بعد میں مغرب کا وقت, مغرب کی نماز پڑھ لی, میاں بیوی دونوں, شوہر مسجد گیا, بیوی نے گھر پہ ادا کیا, عشاء کا وقت آیا, شوہر نے مسجد میں نماز پڑھی, بیوی نے گھر پہ نماز ادا کیا, اور جب شوہر آیا تو ساتھ میں کھانا کھایا, چرپائی پر بیٹھ کر پیار و محبت میں مصروف ہو, سبحان اللہ, محبت کی باتیں کر رہے ہیں, رات ڈھلتی چلی جا رہی ہے, کھڑی میں 12 بجے کہ شوہر نے مکان کا چھت بڑے غور سے, بیوی نے پوچھا کیا ہوا, کہا یہ رات میرے لیے رات نہیں ہے, غم کا غم بھری رات معلوم ہوتا ہے, یہ بستر میرے لیے کانٹوں کا بستر معلوم ہوتا ہے. پوچھا کیوں, شوہر نے کہا میری شریک حیات, ابھی جب میں نے تم سے نکاح کیا تھا نا تو میں نے تم سے زندگی گزارنے کا وعدہ کیا تھا, زندہ رہوں گا تو زندگی گزاروں گا, یہی تو وعدہ کیا تھا. سنو, اس سے پہلے جب کہ میں نے تم سے نکاح کیا تو زندگی گزارنے کا وعدہ کیا, اور اس سے پہلے جب نبی کا دامن پکڑا, سبحان اللہ, نبی کا کلمہ پڑھا تھا تو نبی سے وعدہ کیا تھا مصطفیٰ کیا ہے, ہم نے آپ کو مانا ہے, دامن تھاما ہے, کلمہ پڑھا ہے, نبی میرا وعدہ ہے, آپ کے دل پر وعدہ ہے, نہ کوئی بندہ گردن کٹا دے. میری شریک حیات, سونے کا وقت نہیں ہے, بلخ میں میری بہنوں کی چھاتیاں کاٹی جا رہی, بلخ میں میری بہنوں کی چھاتیاں کاٹی جا رہی, بخارا میں قرآن جلایا جا رہا, تاشکند میں مسجدوں میں تالے لگ رہے ہیں, ظلم و ستم کی آندھیاں چل رہی ہیں, سونے کا وقت نہیں ہے, ذرا میری تلوار اٹھا دو, کیا میری تلوار اٹھا دو. بیوی بھی بیوی تھی, اندر چلی گئی, تلوار اٹھایا, صاف کیا, لے لیا, اور جب تلوار دے رہی تھی تو بیوی کی آنکھ سے آنسوؤں کے دو قطرے ٹپک رہے, شوہر نے پوچھا رو رہی ہو, کہا نہیں, یہ تشکر کے آنسو ہے, غم کے آنسو نہیں, میرے شوہر جانتے ہو اگر گئے اور واپس آ گئے, واپس آ گئے تو غازی بن کر رہو گے, بے شک, بے شک, غازی کی بیوی کہیں جاؤں, بے شک, اور اگر شہید ہو گئے, ایک شہید کی بھی ہو, سبحان اللہ سبحان اللہ, اور میرے شوہر سنو, اگر تم میدان میں پہنچ کر شہید ہو گئے تو میرے رب کی عظمت کی قسم قسم نہیں مانا, اس لیے کہ کل قیامت میں میرے رب نے پوچھا کیا لائی ہو, تو عرض کر دوں کہ مولا کوئی عمل نہیں ہے, تیری بارگاہ میں ایک شہید کی بیوہ بن کر کھڑی, سبحان اللہ, بیوہ بن کر مالک عرش و سما ایک بیوہ بن کر زندگی گزاری ہے, مگر شوہر کی میں بیوہ ہوں, مولا وہ بستر پر ایک یار رگڑ رگڑ کر نہیں مرا تھا, تیرے گھر کی حفاظت کے لیے جان دے,
کی حفاظت کے لیے جان دے دیا تھا۔ حضرات دنیا بھر میں آج ظلم و ستم ہو رہا، مگر مجھے بتاؤ تو صحیح کہ کبھی آپ کو سوتے وقت یہ خیال آیا کہ برما میں ہماری بہنوں کی چھاتیاں کاٹی جا رہی ہیں، غزہ کے پٹے پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، یہ کہیں کہ دنیا میں مسلمانوں پر ستم ہو رہا ہے، سلواکیا کے مسلمان خدا کی قسم چنگا سے لگی گولوں کے سامنے پتھروں پر، بتاؤ تو صحیح کبھی تمہیں فکر ہوا نہیں؟ اب سنو، وہ نوجوان جب جا رہا تھا تو بیوی سے شوہر نے کہا فکر نہ کرو، اگر ہم شہید ہو گئے تو کل قیامت میں ہم دونوں مل کر مصطفیٰ کو اسی شہادت کی بنیاد پر ڈھونڈ لیں گے۔ حضرات شوہر چلا گیا اور جب پہنچا تو اس نے کئی دن تک جہاد کیا، لیکن یہاں ایک بات قابل غور ہے، عرض کر دوں اگر اجازت ہو تو، عرض کر دوں، ایک باری گوشہ میرے ذہن میں آ گیا ہے، عرض کر دوں، عنایت ہو جی، عنایت ہو جی، غازی کو آپ کیا کہتے ہیں اور غازی کسے کہتے ہیں؟ آپ کہو کہ میدان میں گیا ہو، لڑا ہو اور زندہ واپس آ گیا ہو تو اسے غازی کہا جاتا ہے، اور کٹ کر دیا جائے تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ شہید۔ اور سامنے لڑنے والا کافر ہو، ہے نا، ایک کفر کے ساتھ آیا ہو اسلام کو مٹانے کے، ایک گیا ہو بچانے کے، تو ادھر بھی تو نکل کے گئے ہوں گے، کافروں میں سے بھی تو کچھ بچ کے گئے ہوں گے، کچھ کٹ کے گرے ہوں گے، اب جو بچ کر نکل گئے، کٹ کر گر گئے، انہیں کچھ ملا؟ یہ کافروں کی بات ہے، انہیں کچھ ملا نہیں؟ ملا، آپ کہتے ہو نہیں ملا، ملا ملا ملا، کیا ملا؟ مل کے کہہ دو جہنم، کیا ملا؟ جہنم۔ اور جو غازی بن کر واپس آ گیا، شہید ہو کر گر گیا، ان دونوں کو بھی ملا۔ ہم نے پوچھا میرے رب ان دونوں کو تو نے کیا دیا؟ کافی رحمت سے جنت عطا کر دیا، دونوں کو جنت۔ مگر جب ایک غازی جہاد کر کے واپس جا رہا تھا تو دنیا نے کہا یہ غازی جا رہا ہے، مگر میں نے کہا غازی نہیں، یہ قوم کی تقدیر بن کر جا رہا ہے، یہ قوم کی تقدیر جا رہا ہے۔ اور میدان میں جو گر گیا کر کر، میں نے کہا جانے والا قوم کی تقدیر ہے، میدان میں کٹ کر گرنے والا قرآن کی تفسیر ہے، قرآن کی تفسیر ہے۔ حضرات عرض میں یہ کر رہا تھا، نوجوان بلد میں پہنچا، دو تین دن وہ جہاد میں مصروف رہا، شہید ہو گیا، اور جب شہید ہو گیا تو گھر پہ خبر مل گئی، دی تمہارا شوہر شہید ہو، گھر میں ڈوب گئی۔ لیکن ایک بات میں عرض کروں گا، جب شوہر رات میں رخصت ہوا تھا نا، تو اسی رات میں اپنے بیوی کو ایک امانت دے کے گئے، وہ امانت بیوی کے پیٹ میں بچے کی شکل میں پرورش پا رہا تھا، بیوی حاملہ ہو گئی تھی، وقت گزرتا گیا، تقریباً وہ وقت بھی آیا جو نو مہینے کہا جاتا ہے، نو مہینہ جب گزر گیا تو اس گھر میں ایک بچے نے جنم لیا، بڑا خوبصورت بچہ، بڑا بھری باہیں، چکلا سینہ، کشادہ پیشانی، بڑی بڑی آنکھیں، بھرے ہوئے بچہ پیدا ہوا۔ ماں نے دیکھا، کہا چلو پروردگار نے شوہر کی نشانی مجھے عطا کی، سبحان اللہ، یہ شوہر کی نشانی۔ بہرحال وہ بچہ ایک دن کا ہوا، دو دن کا ہوا، چار دن کا ہوا، چھ دن کا ہوا، جھولے میں لیٹا ہوا، ماں صحن میں جھاڑو لگا رہی ہے، کیا لگا رہی ہے؟ جھاڑو، جھاڑو لگا رہی ہے۔ لگاتے لگاتے بچے کے رونے کی آواز ماں کو سنائی دی، جھاڑو لگا، دوڑتی ہوئی آئی، ذرا پردے کو ہٹایا، بچے کا چہرہ دیکھا، خوش ہو گئی، بچے کا رونا بند ہو گیا، بڑی بڑی آنکھیں، کشادہ پیشانی، بھری باہیں۔ ماں نے جب بچے کو دیکھا تو اٹھ کے کھڑی ہو گئی،
گود میں نہیں لیا، اس کے آنچل پھیل گئے، عرض کرتی ہے معبود میرے اجلال کو زندگی عطا فرما، میرے مولا میرے ایک بچے کو جو زندگی عطا فرما اور مجھے حوصلہ دے دے تو آنے والے زمانے میں میں اپنے اجلال کو سسلی پہ قربان کر دوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں اپنے اجلال کو سسلی پہ قربان کر دوں گی۔ یہ بچہ 22 سال کا جب کرگل جوان ہوا، تو جانتے اس کا نام کیا تھا؟ یوسف۔ کیا نام تھا؟ یوسف۔ اس کے بعد کا کیا نام تھا؟ تاشقین۔ اس لیے اس کو یوسف بن تاشقین کہا جاتا ہے۔ یہ یوسف جب 22 سال کا ہوا تو 22 سال کی عمر میں اس کے گھوڑے افریقہ کے میدان میں دوڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہوتے ہیں، اور جب لڑ رہے تھے ان کا لشکر لڑ رہا تھا تو ایک آواز کہاں سے خرناطہ سے، اندلس کی زمین سے، خرناطہ کے زمین سے ایک آواز آئی، وہ بدر بن مغیرہ کی آواز تھی، یوسف کہا بھائی کیا ہے؟ کہا دشمنوں نے مجھے گھیر لیا ہے، اب موت کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، میرے بھائی کیا تو افریقہ کے میدان سے مجھے بچانے کے لیے آ سکتا ہے؟ کیا تو میری امداد و اجازت کر سکتا ہے؟ تو یوسف بن تاشقین نے ان اندلس کرناتا کی دنیا سے یہ آواز افریقہ میں سن کر جواب دیا تھا، اے بدر بن مغیرہ تو پریشان نہ ہو، میرے گھوڑے اگر افریقہ میں صبح پانی پیئیں گے تو آفتاب نہیں ڈوبنے دوں گا، اس سے پہلے اندلس کی زمین پر میرے گھوڑے دوڑ رہے ہوں گے، اور جب یوسف بن تاشقین کے گھوڑے افریقہ کے میدان سے نکلے دریاؤں صحراؤں کو عبور کرتے ہوئے جب کرناطہ کی طرف چلے تو علامہ اقبال نے چھکوروں سے جھانک کر دیکھا اور اپنے شعر میں کہا، کیا فرمایا؟ کیا فرمایا؟ دشت تو دشت ہے دریا کے تیرے غارے، کبھی یورپ کے کلیسا ہوں گے، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحرا ہوں گے، دشت تو دشت ہے دریا کے چھوڑے، ہم نے پہلے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے، پہلے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، حضرات اب وقت ہے، ورنہ وقت ہے سنبھلنے کا، ایک ہونے کا وقت ہے، ڈاکٹر اقبال نے شعر کہا تھا کہ اب اگر ایک نہ ہو پاؤ گے تو مٹ جاؤ گے، مٹ جاؤ گے، خوش پتوں کی طرح تم بھی بکھر جاؤ گے، خود کو پہچانو کہ تم لوگ مصطفیٰ والے ہو، اے مصطفیٰ والے ہو، مومن ہو، خدا والے ہو، کفر دم توڑ دے ٹوٹی ہوئی شمشیر، کفر دم توڑ دے ٹوٹی ہوئی شمشیر کے ساتھ تم نکل آؤ، اگر نہ رہے حضرات تم وہ مسلمان ہو کہ تم کثرت و قلت پر تمہاری نگاہ نہیں تھی، بدر میں 313 جرموت کے میدان میں تم کم تھے، کربلا کے میدان میں تم کم تھے، مگر تمہیں تلوار پہ بھروسہ نہیں تھا، اللہ کی ذات پہ حضرات بھارت کے زمین پر بستے ہو، خدا کی ذات پہ بھروسہ رکھو، اور سارے ہندوستان کے مسلمانوں کو جھنجھوڑ کر کہہ دو کہ اب ہمیں ایک ہونا ہے، اب ہمیں ایک ہونا ہے۔ حضرات یہ چند باتیں تھیں جو میں نے عرض کرنے کی سعادت حاصل کی، میرے بعد بڑی لمبی فہرست ہے، اس پر بھی میری نگاہ ہے، اور جو آئے ہیں ان کو بھی پڑھنے کا موقع دیا جائے، ان کو بھی سنانے کا موقع دیا جائے۔ حضرات میرے بعد میں ایک خطیب جو ہمارے علاقے کا ہے، بڑا معزز، وہ بھی تشریف لائے ہیں، اس سے بھی آپ کو سماعت کرنا ہے، قرآن مقدس کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، پروردگار نے اس آیت کریمہ میں ہمارا ہماری بات رسبا سینی جائرن سلہ کی خلیفہ، اس زمین پر میں اپنا نائب پیدا کرنا چاہتا ہوں، اپنا اسسٹن بنانا چاہتا ہوں، اور وہ بھی فرشتوں کی مرضی، تو فرشتوں نے کہا تھا مولا ایسوں کو پیدا کرنے جا رہا ہے جو خونریزی کریں گے، فساد کریں گے، جھگڑا کریں گے، کیا ہم تیری تسبیح بیان کرنے کے لیے، تیری تحلیل کے لیے کم ہیں؟
تیری عبادت کے لیے ہم کم ہیں تو رب آگے فرماتا ہے انی عالم و مالا تعلم اے فرشتو جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے کیا کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے اور سنو اے فرشتو سنو جس کو میں اپنا سسٹم بنانے جا رہا ہوں جس کو اپنا خلیفہ چننے جا رہا ہوں سنو وہ اتنا محترم ہوگا کہ ہم اس کے سر پر مکرمہ بنی آدم کا تاج رکھیں گے مکرمہ بنی آدم کا تاج رکھوں گا اور سنو جس کے سر پر مکرمہ بنی آدم کا تاج ہوگا اس کے قدموں کے نیچے دنیا کا راج ہوگا اس کے قدموں کے نیچے دنیا کا راج ہوگا اسی لیے سرکار اعلی حضرت رسول گرامی باغدار کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا اور ناریوں کا توقع دل جل لگا تھا نور کا تجھ کو دیکھا ہو گیا بس یہ چند باتیں تھیں جو عرض کرنے کی سعادت حاصل کی پروردگار عالم خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے باغ باغ جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین جہر الدین مولانا ماشاءاللہ ماشاءاللہ